बालक पार्थ लावती चल रहे شاب بلتی بتائی کے نام سے من کو جہاں سے لاوتیوں کے پینے کا پانی میسر ہوتا ہے ਵੇ ਕਿੱਥੇ ਆ ਗਿਆ
اس سفر نامے کی یہ آخری منزل ہے جہاں پر ہم آ کر پہنچے ہیں. اس منزل کو خانوں کی ہٹی کہا جاتا ہے. یہاں پر ہم تھوڑی دیر آرام کر کے پھر ڈھائی گھنٹے کی سفر کرنے کے بعد پہلی زیارت آئے گی محبت فقیر کی. منزل بھائی ادھر دیکھیں کتنے پیسے. 150 کچھ نہیں ہوا یار. سرکار سے زیارت کرنے سے پہلے یہ محبت فقیر کی زیارت کی جاتی ہے. جبل میں شاہ محبت فقیر کی زیارت کرنے کے بعد اب نورانی سرکار کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں. کافی گرج چمک کے ساتھ بوندا باری بھی ہو رہی ہے, ہلکی کبھی تیز بارش ہو رہی ہے. موسم انتہائی خوشگوار. نورانی سرکار میں جاتے ہوئے بارش پڑ گئی ہے. بارش سے بچنے کے لیے ترپال کو ہم نے کھول دیا ہے. یہاں پر چھتری کی طرح استعمال کر رہے ہیں. ٹھنڈا ٹھنڈا پانی ہے. Thank you.